أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم बहुत नज़दीक आते जा रहे हो बहुत नज़दीक आते जा रहे हो बिछड़ने का इरादा कर लिया क्या जी बड़ा खूबसूरत शेर है और इस शेर में जो एक मतलब जो इसके मानी पहना है वो यही है कि जब कोई बहुत करीब आता जाता है ना तो उससे फिर दूरी का जो है ना वो एहसास और डर
वो बढ़ता जाता है. मोहब्बतों में अजब है दिलों को धड़का सा, न जाने कौन कहाँ रास्ता बदल जाए. तो जब मोहब्बतें ज़्यादा बढ़ी सर तो ये दूरी आने लगी और अब ये आखिरी आखिरी दिन आ गए. अच्छी शायरी मुनासिब, मतलब कोई बुरी बात तो नहीं है ना सर? नहीं नहीं, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी. शरण में पूछ लूँ कि ऐसा ना हो कि मैं कोई गैर शरई हरकत कर रहा हूँ. रहनुमा सेगमेंट है और हमारे बहुत अजीज़ अमीन शहीदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि तश्कील उम्मत वाहिदा पाकिस्तान से जिनका ताल्लुक़ है. हमारे साथ मुफ्ती इमरान खान हैं, डायरेक्टर सीरत इंसाइक्लोपीडिया प्रोजेक्ट. और आज हमारे साथ हैं डॉक्टर मुफ्ती इमरान उल हक कल्याणवी साहब, जो कि हमारे अफजाउल्लाह कल्याणवी साहब के ब्रदर हैं और प्रोफेसर शोबा कुरान और सुन्नत जामिया कराची से इनका ताल्लुक़ है. अफजाउल्लाह कल्याणवी साहब से आप सब मुतारफ़ हैं, पहले ही हमारे पहले भी हमारे रहनुमा सेगमेंट में हमारे मेहमान थे. बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका तशरीफ़ लाने का. आपको आखिरी दिनों में आए आप, लेकिन चलिए देर आए दुरुस्त आए. बताइए मेरे अफ्तिताह में माशाल्लाह बड़े भाई थे, अख्ताम पे अल्लाह पाक ने मुझे तौफीक दे दी. एक और शेर याद आ गया, शेर पे शेर आ रहा है कि तेरी कुर्बत के लम्हे फूल जैसे मगर फूलों की उम्रें मुख्तसर हैं. तो बस ये आज बस दो दिन का हमारा साथ रह गया आपके साथ, दो या एक दिन का, अल्लाह करे कि मैं तो कहता हूँ कि रमज़ान एक दिन और, जितना ज़्यादा हमारे पास हमें उससे फैज़ हासिल करने की हमें सआदत नसीब हो. एक दो दिन की बस कहानी रह गई. अल्लाह ताला हमारे हमारी ज़िंदगियाँ, हमारे बुज़ुर्गों की ज़िंदगी इतना हो कि हम अगले साल भी इसको इसको मना सकें, इसके फैज़ से, इसके करम से जो हम फैज़याब हो सकें और बख्शिश का और मगफरत का हमें वक्त मिल सके. सर आज अल्लाह ताला के जिस इसमें हुस्ना का यहाँ ज़िक्र किया गया वो था अलमशकूर, यानी अल्लाह ताला मशकूर भी होता है, शुक्रगुजार अपने बंदों का भी शुक्रगुजार होता है जो उसकी तरफ बढ़ते हैं, उनको उनका मतलब वो एहसानमंद होता है. इसको इसको ज़रा थोड़ा सा डिफ़ाइन कीजिएगा, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा कुछ. कुरान करीम में अल्लाह ताला को मतलब मशहूर होने की क्या ज़रूरत, मैं ये सदरतुल सी बताऊँ. अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में एक बड़ा मुख्तसर लेकिन इंतहाई हकीमाना जुमला इरशाद फरमाया है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम. असल में शुक्र किसी नेमत के नतीजे में वो रद्द अमल है जो मअबूद की बारगाह में आबिद की तरफ से रोनुमा होना चाहिए. यानी अल्लाह चूँकि खालिक है, देने वाला है, इनायत करने वाला है, उसकी तरफ से जो नेमतें इंसान पर नाजिल होती हैं उन नेमतों के मुकाबले में अगर इंसान ऐसा रद्द अमल देता है जिससे वो खुश हो तो इसको हम शुक्रगुजारी का मकाम कहते हैं. तो इसलिए अल्लाह को ये पसंद है कि अल्लाह की तरफ से जितनी भी नेमतें उसके बंदों पर नाजिल हों उसके मुकाबले में इंसान के खुजू में, उसके खुशु में, उसकी उबूदियत में, उसके अल्लाह से ताल्लुक़ में मज़ीद गहराई आए, मज़ीद वसअत आए और इंसान उसकी बारगाह में बिछता चला जाए. वैसे भी अगर ख़ुद कुरान करीम का मुताला किया जाए तो कुरान ये कहता नज़र आता है कि अल्लाह तबारक व ताला ने जितनी नेमतें इंसान पर नाजिल की हैं उन नेमतों का एहसास, उन नेमतों का शुमार इंसानों के लिए मुमकिन नहीं है. इन तउद्दु नेमतल्लाही ला तुहसुहा. तो अगर इंसान को एक छोटी सी मुश्किल सिर्फ चंद सेकंड्स के लिए दरपेश हो तो उस छोटी सी मुश्किल की वजह से उसकी पूरी दुनिया जो है डिस्टर्ब हो जाती है, पूरी ज़िंदगी डिस्टर्ब हो जाती है. अगर आप यहाँ पर बैठे बैठे अचानक बिजली चली जाए और चंद लम्हों के लिए अंधेरा हो तो आप महसूस कर सकते हैं कि आपके पूरे सेटअप और पूरे इस टेलीकास्ट पर कितना असर पड़ता है. इसी तरह से इंसान की ज़िंदगी में अगर एक छोटे से लम्हे के लिए अगर एक तिनका आपकी आँख से लग जाए, सिर्फ इतना सा हो, उसके बाद आप देखिए कि आपकी पूरी जिंदगी डिस्टर्ब हो गई. जबकि आम हालात में हर हर पल, हर हर लम्हा इंसान अल्लाह की इनायत वसूल कर रहा होता है लेकिन मुतवज्जह नहीं होता. उसकी सांसों से लेकर निगाहों तक, उसके पूरे जिस्म के निज़ाम के अंदर, उसके इर्द गिर्द का सारा माहौल, कोई ऐसी चीज़ आप उसकी निशानदेही नहीं कर सकते. बिल्कुल किसी निशानदेही नहीं कर सकते जिससे वो बेनियाज हो. इंसान की ज़रूरत है, हर चीज़ ज़रूरत है. अब अगर उन तमाम चीज़ों में से किसी एक चीज़ में और उसके हुसूल में एक लम्हे के लिए अगर फासला पैदा हो जाए तो इंसान की जिंदगी उजैरन हो जाती है. ऐसी सूरत हाल में, ऐसी सूरत हाल में जब इंसान अल्लाह की नेमतों को गिनना शुरू करता है तो गिन नहीं सकता. अब ये जो
ان نعمتوں کے مقابلے میں انسان کے اندر پیدا ہونے والی کیفیت ہے کہ میں کچھ نہیں تھا اور اللہ نے یہ سب کچھ مجھے عطا کیا ہے, اور صرف عطا نہیں کیا, ہر ہر لمحے عطا کرتا چلا جا رہا ہے. تو یہ احساس اس کو اللہ کے قریب لے جائے, یہ اگر قریب لے جائے تو اسی کو آپ شکر کہیں گے اور اللہ اس پر خوش ہوتا ہے. یعنی اللہ کا مشکور ہونا اس معنی میں ہے کہ اللہ اس سے خوش ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ انسان اللہ پر کوئی احسان کرتا ہو, نعوذ باللہ من ذالک. اللہ پر انسان احسان نہیں کر سکتا, یہ تمام کے تمام احسانات اللہ کی طرف سے ہیں. اور اگر انسان اللہ کے ان اللہ کی نعمتوں کے مقابلے میں اللہ کے قریب تر ہوتا ہے تو یہ بھی اس کا وہ احسان ہے جس کا آپ شکر ادا نہیں کر پاتے. جی ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ریحان بات کر رہا ہوں فیصلہ آباد سے. جی فرمائیے. جی علماء کرام سے میرا سوال تھا. ہیلو. جی جی میں سن رہا ہوں, بولیے. جی اگر کوئی باہر کے ملک میں رہتا ہے اور اسے سروائیو کرنا ہے, اسے حلال نوکری نہیں مل رہی, تو وہ تب تک جو ہے وہ وائن شاپ میں مطلب نوکری کر سکتا ہے؟ اس کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ اچھا ٹھیک ہے. جی اگر کوئی شخص باہر رہتا ہے اور اس کو کوئی حلال نوکری یا روزگار نہیں مل رہا, تو کیا وہ وائن شاپ یا بار میں بار ٹینڈر یا کوئی ایسی نوکری کر سکتا ہے جس میں الکحل انوالوڈ ہو, جس میں شراب انوالوڈ ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمد و نصلی علی رسول کریم. بیٹھتے ہی سب سے امتحان والا سوال میرے پاس آ گیا, اللہ آسان کرے. آج ہم نے آپ کی ٹیسٹ لینے کے لیے ہم نے کہا کہ صحیح ہم نے بندہ بلایا. ہائی پچ والا سوال جو ہے, بھارت دنیا میں انسان کو ہر ایک قسم کے مواقع آتے ہیں, اور یہی اسی لیے پریورٹی اس چیز کو دینی چاہیے کہ مسلمان اول تو ایسی کنٹریز میں ایسے ماحول میں اپنے آپ کو روزگار کے لیے لے کے ہی نہ جائے کہ جہاں پہ اس کو, یہ تو بڑا مشکل ہے, حرام کام کی یہ تو بہت مشکل ہے. مشکل وہی کہہ رہا ہوں, پہلے پریورٹی ہے. اب تو مسلمان ممالک میں بھی جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ اس لیے میں کہ ترجیحی بنیادوں پر پہلے اس کی ترجیح یہ ہونی چاہیے کہ کسی ایسی جگہ جائے جو رزق کے حلال چکے بیس ہے سب چیزوں کی. اگر ایک حرام لقمہ بھی پیٹ میں چلا گیا نا, تو وہ جسم دوزخ کے لیے بن جاتا ہے اور جنت کے لیے حرام ہو جاتا ہے. یہ ہم جو آپشن ایک لائف ہم نے آپشن کی ہوئی نا کہ جی ہمیں بس رزق کمانا ہے, لیکن کس طرح کمانا ہے, حلال حرام اسلام نے سب سے زیادہ سکھایا ہے. بہت مجبوری کے اندر اسلام نے حرام کی اجازت دی ہے, ریئر کیس کے اندر کہ جہاں واقعتاً انسان کیا تو بائی برتھ ویسا اس کنٹری میں پیدا ہوا, اب مسلمان ہو گیا, اس کو روزگار چاہیے. لیکن اس میں بھی ظاہر ہے کہ وائن شاپ وغیرہ جہاں پیورلی سارے کام ہی حرام کے ہوتے ہوں, تو ڈیفینیٹلی یا تو اس کی زندگی اب کا سروائیو کرنا ہے, کچھ وقت سروائیو کرنے کے لیے اگر کر بھی رہا ہے مجبوراً, تو اللہ سے مستقل توبہ استغفار کرے گا. لیکن آئی تھنک کہ کوئی بھی مسئلہ اور مذہب اس کو الاؤ نہیں کرے گا کہ جی ایسی پیور شاپ میں جو ٹوٹل کام ہی جہاں حرام کا ہے, کیونکہ سود شراب یہ وہ چیزیں جو نص صریح سے, نص صریح کا مطلب ہوتا ہے کہ بالکل یعنی دو ٹوک الفاظ میں براہ راست ان چیزوں کو حرام کیا گیا. ایک تو نا کوئی چیز انڈائریکٹ حرام ہے, ایک ڈائریکٹ کسی چیز کو حرام کیا گیا ہے, تو ڈائریکٹلی جب حرام کر دی گئی تو اس چیز میں انوالو ہونا کسی صورت جائز نہیں ہے. جی ہاں اگر ایسا بڑا اسٹور ہے, اس اسٹور میں کارنر اس کا بھی ہے, باقی اور حلال چیزیں بھی ہیں, تب تو گنجائش پیدا ہو جاتی ہے کہ جی سپر مارٹ ہے اس کے اندر سب چیزیں مل رہی ہیں, ابھی بات ایک کارنر اس کا بھی ہے, لیکن ایک ہے شاپ ہی اس چیز کی, وہاں مستقل اسی کام کرنا ہے, وہ پھر ذرا جواب مشکل ہو سکتا ہے. سپر مارکیٹ میں تھوڑا سا کچھ لیوریج میں مل گیا ہے, لیکن یہ کہ باہر شاپ میں جانا بالکل بھی نہیں. عمران بنیادی بات کو یہ سمجھیں کہ حرام کی طرف مائل ہونے کی اجازت اس وقت ہے جب حالت اضطرار ہو. حالت اضطرار یہ ہے کہ آپ کے لیے زندگی گزارنا دشوار ہو جائے, مطلب وہاں زندگی میں عرض کر رہا ہوں زندگی گزارنا دشوار ہو جائے, اسے قطن یہ مراد نہیں ہے کہ میں 10 لاکھ روپے کماتا تھا تو اب 1 لاکھ روپے کما لوں, اور میں 500 گز کے گھر پہ رہتا تھا تو اب 100 گز کے گھر پہ رہ رہا ہوں, یہ مطلب نہیں ہے. زندگی گزارنا دشوار سے مطلب یہ ہے کہ اب اگر میں نے لقمہ نہیں کھایا تو مر جاؤں گا, اب اگر میں نے لباس یہ نہیں پہنا تو دوسرا ہے ہی نہیں میرے پاس, اب میری سروائیول ایگزسٹنس آف لائف گیٹ بیکم ڈیفیکلٹ, نو مور آئی کین ایگزسٹ ان دس ورلڈ, اب نہیں رہ سکتا میں. یہ جو کیفیت ہے اس کے اندر آپ سور بھی کھانا پڑے تو کھا لیں, شراب کے چند قطرے پی کر پیاز بجھانا چاہیں تو بجھا لیں, لیکن یہ مطلب جب بھی نہیں ہوگا کہ آپ سور کی بریانی پکائیں اور قورمہ پکا کر لال روٹی کے ساتھ کھانا شروع کر دیں کہ جی میں تو بھر رہا تھا, یا شراب کی بوتلیں پینا شروع کر دیں جی میں پیاز سے تڑپ رہا تھا. نہیں, صرف اتنی اجازت ہے کہ آپ اپنی زندگی بچانے کے لیے اس سے نفع حاصل کر لیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو بھی ہمارا بھائی دنیا کے جس ملک میں بھی رہ رہا ہے,
انشاءاللہ اس پر یہ کیفیت نہیں ہوتی نہ ہوگی انشاءاللہ. اگر کوئی ایسی کیفیت ہے تو ڈیفینیٹلی وہ جاب کنٹینیو کرے, ایسی کیفیت نہیں ہے تو بہتر یہ ہے کہ وقتی طور پر برداشت کر کے دوسرے آپشن کو تلاش کرے. دیکھیے اپنا سروائیول تو آسان کر لیتا ہے مفتی صاحب, لیکن بعض دفعہ آپ گھر سے دور جاتے ہیں, دوسرے ملک کمانے جاتے ہیں, تو آپ یو نو یو ہیو ٹنز آف ریسپانسبلٹیز. شریعت نے آپ کو کوئی ریسپانسبل نہیں بتایا کہ آپ یہاں سے امریکہ جا کر رہیں, یا شریعت نے آپ کو نہیں کہا کہ آپ یہاں سے جا کے انگلینڈ میں رہیں. دیٹ از یور چوائس, آپ اپنی مرضی سے گئے, اپنی چاہت سے گئے. اب جب وہاں گئے ہیں تو آپ کے اوپر حلت اور حرمت کے احکامات تبدیل نہیں ہوں گے, آپ اس کو فالو کریں اس کے مطابق. کل ہم اسی بات کو کنٹینیو میرا خیال ہے کریں گے. ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو امیگریشن اور یہاں سے ملک کچھ ملک کو چھوڑ کے جانا نوکری کی تلاش میں, اور اپنی ساری رسپانسبلٹیز کو یہاں, جو آپ کے وہ صلہ رحمیہ والی بات ہے جو ہم جو کل جو بڑا اچھا ٹاپک چھڑ گیا تھا, اور اسی کو جی اس پہ میں چاہوں گا. جو عمران صاحب نے گفتگو کی ہے بڑی خوبصورت گفتگو کی ہے اور ٹو دا پوائنٹ بات کی ہے. اضطرار کی صورت میں وہ بالکل الگ تھلگ صورت ہے. اضطرار, اضطرار کا مطلب ہی یہی ہے کہ آپ موت اور زندگی کی کشمکش میں ہیں. آپ نے اگر کیا تو آپ کی جان بچے گی, نہیں کیا تو آپ کی جان نہیں بچ سکتی. ایسی صورتحال میں خنزیر کے گوشت کھانے کی اجازت ہے, لیکن بقدر ضرورت, وہاں پر پیٹ بھر کر نہیں, اتنی جس سے آپ کی جان بچے. وہاں پر بھی اگر آپ کو شراب پینی پڑے اس لیے کہ آپ کی جان نہیں بچ سکتی, تو آپ اتنی پئیں گے جس سے آپ کی جان بچ سکے. جہاں تک روزی اور رزق کے حصول کے لیے سفر کا تعلق ہے نا, دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کائنات کا خالق ہے. پتھر کے اندر موجود کیڑے کو اللہ روزی پہنچاتا ہے, درختوں کے اندر تنے کے اندر موجود کیڑوں کو اللہ روزی پہنچاتا ہے, رحم کے اندر موجود بچے کو چاہے کوئی بھی مخلوق ہو اللہ روزی پہنچاتا ہے. اگر اللہ نے روزی پہنچانے کی ذمہ داری اپنے اوپر لی ہے تو پھر مخلوق کو پریشان نہیں ہونا چاہیے, اس کو جد و جہد کرنی چاہیے, اور جد و جہد درست رستے پر کرنی چاہیے. سب جو جو قحط پڑتا ہے یا بچے مر جاتے ہیں, بھوک سے مر جاتے ہیں یا غذائی قلت سے مر جاتے ہیں, تو کیا ان کا رزق وہاں ختم ہو چکا ہوتا ہے؟ وہ دوسرے انسانوں کی ذمہ داری ہے. ان انسانوں نے ان کی روزی پر زبردستی قبضہ جمایا ہوا ہے اور ان تک ان کی روزی نہیں پہنچائی, اس لیے وہ ذمہ دار ہیں ان کی موت کے. قحط کے نتیجے میں اللہ کا حکم کیا ہے کہ جو لوگ اس قحط سالی سے دور ہیں یا ان کو قحط کا سامنا نہیں ہے, ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان لوگوں کی مدد کریں اور ان تک روزی پہنچائیں. اگر وہ اپنی ذمہ داری نہیں نبھاتے تو وہ مجرم ہیں اور اس بے گناہ شخص کی موت میں ان کا حصہ ہے. لہذا فتح کلامی معاف, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک روایت موجود ہے. آپ ایک مقام کے اوپر گئے تو آپ کی بکری آپ کے ساتھ تھی جس کے گلے میں ایک سونے ایک زنجیر پڑی ہوئی تھی. آپ جب کسی مقام پر پہنچے تو باہر آپ نے ایک شخص کو کہا اس کی حفاظت کرنا, میں اندر سے چند لمحوں میں واپس آتا ہوں. آپ اندر تشریف لے گئے, جس شخص کو آپ نے ذمہ دار ٹھہرایا تھا وہ خود چور تھا. اس نے کیا کیا, اس نے وہ زنجیر نکالی, اس نے کہا بکری تو سب پہچانیں گے علی کی ہے, زنجیر لے کر روانہ ہو گیا. زنجیر کی قیمت تھی 3 درہم. جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر آنے لگے تو کچھ تاخیر ہو گئی. جب باہر آنے لگے تو ذہن میں خیال آیا کہ یار یہ میرا نوکر تو ہے نہیں, میں اس کو 3 درہم دے دوں گا تحفے میں. جب باہر آئے تو دیکھا بکری دائیں بائیں گھوم رہی ہے, زنجیر غائب ہے. فوراً سمجھ گئے معاملہ کیا ہے. آپ نے فرمایا دیکھو اللہ نے اس کے رزق میں 3 درہم لکھے ہوئے تھے, میں دیتا تو حلال دیتا, اپنی حرکت سے اس کو حرام کر دیا. تو جو رزق اللہ نے میرا آپ کا یا جس کا بھی دنیا میں جہاں لکھا ہوا ہے, اللہ وہ رزق ہمیں پہنچا کر رہے گا. اصل بات یہ ہے یہ میرے اور آپ کے اوپر ہے, ہم طریقہ کون سا اختیار کرتے ہیں. اگر حلال کریں گے تو وہ رزق حلال ذرائع سے آ جائے گا, حرام کریں گے تو وہ رزق حرام ذرائع سے آئے گا, لیکن جو اللہ نے لکھ دیا ہے وہ میرے اور آپ کے در پر انشاءاللہ ضرور پہنچے گا. جی یہ ایک بڑی اہم بات یہاں ہمیں پتہ چلی کہ ہم جو ساری زندگی پریشان رہتے ہیں امپلائمنٹ کے لیے اور لوگوں کو پلیز کرنے کے لیے, اپنے باسز کو اپنے, صرف اس لیے کہ آپ کو, اور بعض دفعہ ایسے ایسے طریقے بھی آزماتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم اس کو خوش کریں گے تو ہمیں یہاں سے نوکری ملے گی. یقین رکھیں کہ آپ کی اسی بات کی تائید میں قرآن کی ایک انتہائی پیاری آیت پڑھتا ہوں. یہ آیت وہ ہے جس کو پڑھنے کے بعد ایک انتہائی مایوس انسان کی زندگی میں امید کی ایک ایسی کرن جاگ اٹھتی ہے کہ اس کی زندگی تبدیل ہو جائے. جی قرآن کہتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو انسان اللہ پر توکل کرتا ہے اس کے لیے صرف اللہ ہی کافی ہے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ,
اس کو روزی وہ وہاں سے پہنچاتا ہے جس کے بارے میں اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا. من حیث لا یحتسب, ٹھیک ہے, جہاں پر اللہ نے روزی پہنچانے کا اس طرح کا وعدہ کیا ہوا ہے وہاں پر انسان کیوں جائے حرام کی طرف؟ اللہ کی اطاعت میں روزی ہے, اللہ کی اطاعت کو چھوڑ کر اس کے عصیان میں دنیا اور آخرت دونوں کی تباہی ہے, اور وہ جو روزی اس کو مل رہی ہے وہ بھی اس کی تباہی کا باعث ہے. ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس مال آ جاتا ہے اور پھر وہ ایسے نکلتا بھی ہے, بالکل ایزی کم ایزی گو والے, کہ اس میں برکت نہیں ہوتی, اور بعض دفعہ ایسی بیماری میں, آزاری میں, ایسی چیزوں میں نکل جاتا ہے کہ ہم بس یہی دعا مانگنی چاہیے کہ اگر آپ کو رزق کوئی مل رہا ہے تو وہ برکت والا رزق ہو, اس لیے کہ پیسہ تو بہت آ سکتا ہے لیکن اس سے زیادہ نکلنے کے. اس لیے قرآن نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ یجعل لہو مخرجا, جس نے اللہ کے تقوی کے رستے کو اختیار کیے رکھا اس کو اس طرح کی مشکلات سے نکلنے کا رستہ اللہ فراہم کرتا ہے. یعنی اس کے دروازے بند نہیں ہوتے, اس کے دروازے کھولتا ہے اللہ, اس لیے کہ اس نے اللہ کے رستے کا انتخاب کیا ہے. لہذا جو شخص اللہ کی اطاعت میں زندگی بسر کرے نا, اس کو اس طرح کی مشکلات کا سامنا نہیں ہوتا. امید ہے بھائی آپ نے فیصل آباد سے کال کیا تھا, فیصل آباد سے ہی کیا تھا شاید, کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا. ہمارے ساتھ آڈینس آج ہمارے بلاگرز بھی موجود ہیں, اور آج ہمارے یوتھ یہاں مجھے بہت سارے پیارے پیارے چہرے نظر آ رہے ہیں, بہت سارے انرجیٹک اور بہت ہی پیشنیٹ, اور ڈیفینیٹلی دے ہیو لاٹس آف کوشچن ان دیئر مائنڈس. جی کون سوال کرے گا؟ اس طرف آئیں. جی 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 فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام کیا ہے اور کہاں سے آپ سے مائک تھوڑا قریب کر لیں گے؟ میرا سوال مفتی صاحب سے یہ ہے کہ اگر والد صاحب یا والدین آپ کے انتقال کر جائیں اور اس میں کچھ کیش چھوڑ کے جاتے ہیں, وہ مطلب بلڈنگس وغیرہ نہیں صرف کیش, تو اس میں بیٹے کچھ بیٹیاں بھی ہیں, بیٹے بھی جس میں شادی شدہ بھی ہیں, غیر شادی شدہ بھی ہیں, تو کیا ایمرجنسی کی صورت میں بیٹی کی شادی کی جا سکتی ہے اس کیش سے, یا ڈیوائڈ ایز ایکول ہوگا جس طرح ہوتا ہے شریعت کے حساب سے؟ اچھا یہ وراثت کے حصے کا سوال ہے. میں مفتی میں امین شہید صاحب سے بھی بات کروں گا, فقہ جعفریہ کے حوالے سے بھی آپ سے بات اس کا جواب ہم آپ کو دیں گے, اور میں مفتی عمران صاحب سے بھی آپ سے پوچھوں گا, کلیانی صاحب سے بھی. جی سر جی, اس میں دیکھیے شریعت کا مسئلہ یہ کہ جیسے ہی روح قبض ہو جاتی ہے تو اس مرحوم کا جتنا بھی ترکہ ہے, ترکے کا مطلب یہ کہ انہوں نے اپنی ملکیت میں جو جو چیزیں چھوڑی جو ان کی ملکیت میں ان کے نام پر ہیں, کیش ہو یا ایوری تھنگ جو بھی وہ استعمال کرتے تھے, گھر کاروبار جو چیز, وہ ساری میراث بن جاتی ہے. اب اس کو اصولی طور پہ پورے ورثہ کو لکھ کے ریٹرن میں کہ کتنے ورثہ ہیں, کتنی بہنیں, کتنے بھائی, کتنے میرڈ, کتنے ان میرڈ, اس میں خیر میراث کی تقسیم میں میرڈ ان میرڈ کا بھی فرق نہیں پڑتا, کتنے ورثہ ہیں وہ سب کے سب پورا کیلکولیشن کر کے باضابطہ دارالافتاء سے ریٹرن میں فتویٰ لے لیا جائے پہلے کہ کس کس قسم میں کتنی وراثت آنی ہے, خاص طور پہ کیش اماؤنٹ. جتنے ورثہ اگر وہ خوشی سے راضی ہو جاتے ہیں کہ ہم اس کیش سے اپنی بہن کی شادی نپٹا دیتے ہیں اور وہ کسی ایک کو مالک بنا دیتے ہیں یا اس بہن کے حق میں ودرا کر دیتے ہیں, تب تو بلا کراہت اس میں اجازت ہے کہ اس کیش سے بہن کی شادی کر دیں. اگر سب راضی نہیں, ایک وارث بھی کوئی اس پہ ڈس ایگری کرتا ہے کہ جی مجھے اس پہ اختلاف ہے, تو اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ پھر اس بہن کے حصے میں جتنا ترکہ آئے گا اس ترکے کو تو اس کی شادی پہ نان نفقے پہ خرچ کیا جا سکتا ہے اس کے اخراجات میں, باقی جتنا جس کا حصہ وہ اپنے اس میں رکھیں گے اور سب مل کے پھر اس کا شادی کا انتظام کریں گے. دیکھیں عمران, بالکل جس طرح حضرت نے فرمایا, بات یہی ہے کہ اس کے اندر دونوں کو اجر ہوگا. پہلا طریقہ یہ, جو بھی کیش اماؤنٹ آپ کے پاس موجود ہے اس میں جتنے بہن بھائی ہیں, بیٹے کا دو حصے ہوتے ہیں, بہن کا ایک حصہ ہوتا ہے بیٹی کا, اس حساب سے آپ اس کی ڈویژن کر لیں. فار ایگزامپل تین بہنیں ہیں, دو بھائی ہیں, تو چار حصے بھائیوں کے ہو گئے, تین بہنوں کے ہو گئے, 70 روپے آپ کے پاس تھے, 40 ادھر دے دیے, 30 روپیز یہاں دے دیے. اب جب سب کے پاس پیسے بٹ گئے, اس کے بعد آپ ان تمام سے ریکویسٹ کریں کہ ہماری بہن ہے, آپ اس کے ساتھ صدقہ کریں, تعاون کریں, اس پر اللہ آپ کو اجر دے گا, تو جائیداد بھی برابر سے تقسیم ہو جائے گی اور اس کے بعد ہر بہن اور بھائی کا حصہ بھی مل جائے گا اس کے نکاح میں, جس کے بدلے میں اللہ اس کو اجر عظیم بھی عطا فرمائے گا. میں تائید کرتا ہوں مفتی عمران صاحب کی کہ بیٹے کا حصہ 2 برابر ہے, بیٹی کا حصہ آدھا ہے. لہٰذا اگر کسی شخص کی کوئی اس طرح کی وراثت بچتی ہے تو اس میں بیوی کا جو حصہ ہے وہ 8واں ہے, وہ 8واں بیوی کو ملے گا. اگر 8 لاکھ روپے ہیں فرض کریں, تو 1 لاکھ روپیہ اس میں سے نکال کے آپ نے بیوی کو دے دیے, 7 لاکھ بچ گئے. اس 7 لاکھ کو آپ نے 3 حصوں میں تقسیم کرنا ہے, 3 حصوں میں تقسیم کر کے 2 حصے بیٹوں کے درمیان تقسیم کرنے ہیں اور 1 حصہ بیٹیوں کے درمیان تقسیم کرنا ہے. تو اس طرح سے آپ کا ایکول جو ہے ان کی وراثت کا حصہ جو ان تک پہنچ جائے گا. اب آگے اگر آپ نے شادی کرنی ہے تو وہ سب اگر اپنے اپنی طرف سے حصے ملائیں تو پھر ظاہر ہے مسئلہ حل ہے. صحیح, کیلکولیشن کا بھی ذرا تھوڑا سا اس میں تھا جو کہ میری بہت زیادہ ویک ہے. جی آڈینس میں سے کون سوال کریں گی؟ جی بہن جی,
السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام نایاب ہے اور میرا یہ کوئسچن ہے کہ ہم ویسے یہ تو جانتے ہیں کہ عورت جو ہے وہ اکیلے عمرہ یا حج پہ نہیں جا سکتی بغیر محرم کے, لیکن اگر کوئی عورت وہاں پہ جاب کرتی ہے, جاب کے سلسلے میں وہاں پہ رہتی ہیں, تو کیا وہ اکیلے حج اور عمرے پہ جا سکتی ہیں؟ ان کی یعنی جاب کی نیچر ایسی ہے کہ وہ وہاں پہ ان کو اسٹے کرنا پڑ رہا ہے. جی اچھا, اگر وہ وہاں کے لوکل ہیں یا ریزیڈنٹ ہیں اور وہیں وہ جاب کر رہی ہیں تو ان کو ٹریول نہیں کرنا پڑ رہا, تو وہ کیا بغیر محرم کے حج کا یا عمرہ کر سکتی ہیں؟ دیکھیے, یہ فقہ اہل البیت اور فقہ امام ابو حنیفہ میں یہ فرق ہے اس حوالے سے کہ امام ابو حنیفہ کے ہاں جو خواتین ہیں وہ محارم کے ساتھ ہی جا سکتی ہیں, لیکن فقہ اہل البیت میں خاتون اکیلے جا کر حج اور عمرہ کر سکتی ہے. اچھا, اس پر کوئی اس طرح کی قطغن نہیں ہے. اچھا, اس لیے آپ اس حوالے سے اگر دیکھیں تو چاہے کوئی شخص اپنے وطن سے سفر کر کے جا رہا ہو یا پھر وہیں پر مقیم ہو, اس سے فرق نہیں پڑتا. البتہ اس وقت جو صورتحال ہے, خود سعودیوں کے قوانین میں بھی اس طرح کی تبدیلیاں آ چکی ہیں کہ اب وہ میرا خیال ہے اس کو الاؤ کر رہے ہیں. جی مفتی عمران صاحب, جی اس کے اندر فقہ احناف کا موقف یہ ہے کہ پہلا کوشچن یہ کھڑا ہوگا کہ وہ خاتون جو اس دوسرے ملک میں جا کر رہ رہی ہیں اس رہنے کی شرعی حیثیت کیا ہے. اگر کوئی خاتون کسی دوسرے ملک میں بغیر کسی محرم کے رہ رہی ہیں تو شرعاً ان کا وہاں رہنا ناجائز ہوگا, ان کے لیے بہتر یہ وہ واپس آئیں اپنے محرموں کے ساتھ رہیں. اور اس کے بعد جب اگلا سوال خود ہی کلیئر ہو جائے گا کہ جب ان کو اجازت ہی نہیں ہے جاب کرنے کی اکیلے رہتے ہوئے, تو پھر ان کی ٹریولنگ بھی یقیناً الاؤ نہیں ہوگی, وہ آئیں اپنے گھر والوں کے ساتھ رہیں اور محرم کے ساتھ ہی حج اور عمرے پر جائیں. خاتون کوئی لڑکی باہر غیر محرم کے بغیر محرم کے نہیں رہے گی. اچھا, اور ایون فار دا جاب اور جو ایئر ہاسٹلز کے حالات اقرار جو ہم ڈسکس کر چکے ہیں, ایئر ہاسٹلز جو ہوتے ہیں وہ تو ٹریول تو کر سکتی ہیں. ہاں جی, ان نیسیسری نہیں کرنا چاہیے, ان نیسیسری نہیں, مطلب ان کا فلائٹ شیڈول ڈیفینیٹلی یہ جاب ڈسکرپشن جو ہے ہمارے یہ صرف مطلب اپنے شہر سے باہر یا ملک سے باہر؟ جی اپنے شہر سے باہر. شہر سے باہر جی بالکل, اکیلے تنہا سفر نہیں کرنا چاہیے. باقی حضرت بیٹھے ہیں, اس پہ رائے لے لیں. جی صاحب, اصل میں دیکھیے فقہی نکات وہ اپنی جگہ بالکل برحق ہیں اور فتاوی اپنی جگہ برحق ہیں, اور گراؤنڈ ریئلٹیز کافی چینج ہو چکی ہیں کہ بڑی تعداد میں لڑکیاں پڑھنے بھی جا رہی ہوتی ہیں, جاب پہ بھی جا رہی ہوتی ہیں, رہ رہی ہوتی ہیں. اس میں جو فتاوی ہیں وہ ظاہر ہے تمام علماء کے موجود ہیں, تو ایک اس بات کا خیال رکھا جائے کہ جس کنٹری میں جا رہے ہیں سیکیور ہو, کہ وہاں اس کی عزت محفوظ ہو. اسلام چاہتا ہے عزت محفوظ ہو. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ کوئی مومن اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا کہ اگر وہ اللہ رسول پہ ایمان رکھتا ہو کہ وہ عورت سفر کرے تین دن سے زیادہ, اس کے ساتھ اس کا محرم نہ ہو. چونکہ دیکھیں سفر میں جگہ جگہ آپ کو پتہ ہے, خاص طور پہ جوان لڑکی اگر وہ گھر سے نکلتی ہے تو صرف ملک کی تو بات دوسری ہے, صرف محلے سے نکلنے کے بعد بھی کئی اچکنے والے اس کو اچکنے کی تیاری میں لگ جاتے ہیں. اسلام اس کی عزت آبرو کو محفوظ کرنا چاہتا ہے, اب وہ چاہے ایئر ہوسٹس کی جاب ہو, چاہے ریسیپشنسٹ کی جاب ہو, ٹیچنگ کی جاب ہو, کوئی بھی ہو, لیکن اسلام نے جو ایک پیرامیٹر بیان کر دیا اس لیے تاکہ اس کی عزت محفوظ رہے, یا وہ کسی ایسے گروپ میں ہوں کہ جس گروپ میں کوئی سینئر لوگ ایسے اس کی عزت تحفظ کرنے والے موجود ہوں. تو جب محفوظ نہیں ہونے پہ آئے تو مفتی صاحب, وہ تو پھر کہیں بھی محفوظ نہیں ہے. مطلب لیکن لڑکیوں کو ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی باہر نکلنا پڑتا ہے. اب تو میں نے کہا کہ آپ کو گراؤنڈ ریئلٹیز تبدیل ہو چکی ہیں. اگر کوئی خاتون وہاں رہ رہی ہے, میں ایک بات ہی بتا دوں, آخر میں اب تو گھر سے باہر اگر لڑکی نکلتی ہے تو کچھ نہیں پتا کہ عزت محفوظ ہے کہ نہیں, یہ تو اس کی اپنی بھی ایک یو نو. تو اس کا میں اینڈ بتا دوں, آپ کی جیب کے اندر 10 لاکھ روپے رکھے ہیں, کوئی گن پوائنٹ پر آ کر آپ سے چھینے گا, اس کی حیثیت اور ہے. آپ روڈ کے اوپر 10 لاکھ روپے لے جا کے رکھ دیں گے, پھر کوئی لے کر چلا جائے گا, اس کی حیثیت اور ہے. ہم جب خود کو خود پیش کر دیں گے کہ ہمارے ساتھ ایسا کوئی معاملہ ہو, تو اب اگر کوئی غلط بات ہوگی تو جتنے وہ ذمہ دار ہے غلط بات کرنے والا, اتنے ہم بھی ریسپانسبل ہیں. جو تعلیم کے لیے ہائر ایجوکیشن بالکل حاصل کریں, اسلام نے کوئی پابندی نہیں لگائی, بٹ دیٹ از دا ریسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ کہ وہ اس سسٹم کو سیپریٹ کرے. کو ایجوکیشن سسٹم ختم کرنا چاہیے, ان کے الگ ادارے ان کے الگ ادارے ہوں, دونوں بہترین تعلیم حاصل کریں, ملک و قوم کی خدمت کریں, اس میں کوئی قباحت کی بات نہیں ہے. آخر ان بات کا جواب دے دوں جو عمرہ کا کہا نا, کہ اگر وہاں جاب کرتی ہیں, بہت سی فیملیز ایسی ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی رشتے دار کا وہاں ہوتا ہے, بہت کم ایسا ہوگا کہ جس کا کوئی رشتے دار ہی نہ ہو, تو بہرحال وہ کسی اپنے قریبی قاربی بھروسہ محرم اگر رشتے دار مل جائے اس کے ساتھ حرم میں جائیں طواف کریں, اگر ویسے عمرہ کر لیا ان کو عمرہ ادا ہو جائے گا. اگر ماموں ہوں یا چچا ہوں, جیسے حضرت نے فرمایا محرم رشتہ ہے ماموں کا چچا کا تایا کا, ان کے ساتھ تو بالکل سفر کر سکتے ہیں. ایمرجنسی آ جاتی ہے, چوٹ لگ گئی, ایکسیڈنٹ ہو گیا, بیماری ہو گئی, اب اس پہ نام محرم کو ہاتھ لگانا نہیں پڑے گا, تو محرم ساتھ میں موجود ہوگا. میرا خیال ہے آپ جواب تو آپ کو مل گیا ہوگا. نہیں ملا, مل گیا. اچھا, ابھی بھی تھوڑی سی ایمبیگوٹی ہے. جواب یہ مل گیا کہ یعنی اوپنلی تو پرمیشن نہیں ہے کہ عورتیں جائیں اور عمرے کریں اس طرح اکیلے, اس میں ان کے بہت سارے رسک ہوتے ہیں اس کے, لیکن اگر کوئی وہاں کر رہی ہیں جاب
اور وہ عمرہ کر لیتی ہیں, ان کو یہ موقع ملتا ہے تو ان کا عمرہ ادا ہو جائے گا. اور یہ مسئلہ فقہ احناف کے مطابق ہے, اہل تشیع کے مطابق حضرت نے وضاحت فرما دی ہے. اگر آپ اہل تشیع مکتب فکر سے ہیں تو یقیناً آپ سفر کر سکتے ہیں.